السلام علیکم عاطف بھائی السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک لاسٹ ٹائم ہم بات کر رہے تھے صحیح بہاری کی صنعت پر جن سے ہمیں جن اسناد سے ہمیں پہنچے ہیں صحیح بہاری تو ہم نے لاسٹ ٹائم بات کر لی تھی دو سندوں پہ ابرا، ابراہیم بن ماکل اور حماد بن شاکر تو ایک سوال تھے بھائی پچھلی سے کہ جو سند آپ بات کر رہے تھے کہ جو حماد بن شاکر کی سند ہے وہ بہاری میں حدیث نمبر فور سیونٹی نائن اس میں مجھول ہے تو اگر آپ وہ دکھا دیں مجھے نظر نہیں آئی تھی اس, اس کے نا آ... بہاری کے نسخے میں تو وہ شیئر کر دیں ویورز کے لیے بخاری کے نسخے میں یہ اصل میں آ... فتل بہاری کے اندر ہے یہ میں دکھا دیتا ہوں فتل بہاری کے اندر انہوں نے ذکر کیا ہے یہ حدیث نمبر ہمارا 482 بتایا تھا نا میں نے 482 ہے یا میں ف... یاد نہیں ہے یہ میں نے شیئر کروایا نا آپ کے سامنے دیکھیں فور ایٹی ٹو یہ باب ہے تشبیق فی المسجدی وغیرہ ہی یعنی کہ انگلیوں کو انگلیوں میں ڈالنا مسجد میں بیٹھ کر تو یہ آپ کا حدیث نمبر ہے فور ایٹی ٹو اور ابو حریرہ سے یہ روایت منقول ہے اچھا یہ جو سند یہاں لکھی ہے اس میں تو موجود نہیں ہے کا نام لیکن یہ یہاں بحث کی ہے آپ دیکھیں جا رہا ہے نظر آ رہا ہوگا بل ذکرہ ابو مسعود فی الاطراف ان روایہ ابن روم ان فربری وحماد بن شاکر ان البخاری قول یہ انہوں نے اس سنت کو یہاں بیان کیا ہے کہ حماد بن شاکر سے یہ روایت بخاری سے منقول ہے اس کو اطراف میں ابو مسعود نے ہاں دونوں سے حماد بن شاکر سے یہ روایت انہوں نے وہاں نقل کی ہے اطراف کے اندر اطراف یعنی وہ کتاب ہوتی ہے جہاں پر مختلف اسناد کو مزید تقویت دینے کے لیے کچھ اور اسناد بیان کی جاتی ہیں کہ فرض کر لیں کہ یہ اس طرف سے بھی آیا ہے اس طرف سے بھی آیا طرف ہوتا ہے اردو کے اندر اسی کی جمع اطراف ہے اس طرف سے بھی آیا اس پہلو سے بھی آیا اس پہلو سے بھی آیا ہے تو وہ کتاب انہوں نے لکھی ہے اس کے اندر اس کی سند موجود ہے ٹھیک صحیح ہے چلیں یہ بات تو کلیئر ہوگی تو اس کے بعد جو اگلی سند ہے وہ ہے ابو طلحہ کی صحیح ابو طلحہ منصور بن محمد بزدوی جی یہ میں آپ کو شیئر کرواتا ہوں ہم پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں فط الباری کے اندر جو ہم دیکھ رہے تھے کہ ہمارے پاس اسناد جو آئی ہیں اس میں سب سے پہلے تو ہم لوگوں نے ابراہیم بن ماکل پر بات کی تھی بہت تفصیل سے اور ایک ایک چیز پر بحث ہوئی تھی کہ ثابت ہے یا نہیں جنہوں نے ثبوت پیش کیا ہے وہ قابل اعتماد ہے یا نہیں

یعنی کہ تین سو انتیس ان کی وفات ہے اور وہ آخر یہ آخری شخص ہیں من حد دسا عن البخاری فی صحیحی کما جزم بھی ابن ماکولا سب سے آخری شخص ہیں جنہوں نے بخاری کو نقل کیا ہے سوری بخاری سے انہوں نے صحیح نقل کی ہے جیسے کہ ابن ماکولا نے بیان کیا ہے تو یہ ہیں ان کی اسناد پر آج بات کر لیتے ہیں یہ بات تو نے دیکھ لی ہے کہ ابن ابنہ نے اس کو بیان کیا ہے ابن ابنہ کا جو حوالہ موجود دیا ہے نا انہوں نے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں یہ کتاب میں نے دیکھی تھی hmm. ایک منٹ الکمال کے نام سے ہے میں شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ یہ کتاب ہے الکمال اور الکمال کے اندر یہ دیکھیں یہ ترجمے چل رہے ہیں یہ کتاب ایسی ہے جس میں علاقوں کے حساب سے ترجمے لکھے جاتے ہیں انصاف کے حساب سے لکھے جاتے ہیں اب یہ انہوں نے باب مزینہ و کرینہ و مدینہ اس باب کے اندر بیان کیا اچھا و اما کرینہ خوف ہے وہ پھر عربی کی بحث ہے کہ کیا ہے کس طرح پڑھنا ہے اس کو فاہو ابو طلحہ بن محمد دیکھیں وہی نام ہے من حد ان محمد بن اسماعیل کتاب الجامع صحیح وہی الفاظ جو انہوں نے نقل کیے ہیں ابن معقولہ سے وہ یہاں اکمال کے اندر موجود ہیں جو ابن حجر نے فخر الباری میں نقل کیا ہے اچھا اب اس کے اندر جو ہمارے پاس راوی کے بارے میں سب سے پہلے سمجھ لیں کہ یہ جو ابن معقول معقولہ ان کی پیدائش ہے چار سو بائیس ہجری کی میں دیکھتا ہوں یہ اس کتاب کے شروع میں لکھا ہو میں دیکھتا ہوں آپ کو دکھاتا ہوں میں دوبارہ شیئر کرواتا ہوں ابن کس نے لکھی سوری یہ جو ہے کتاب المال یہ دیکھیں یہ الکمال کا میں نے جو ٹائٹل پیج ہے وہ یہاں کھولا ہے یہ دیکھیں تعلیف یعنی کہ اس کو جمع کرنے والے الامیر الحافظ ابن صحیح ان کا المتوفا سن فور سیونٹی فائیو آ رہا ہے ٹھیک ہے اور ان کی جو پیدائش ہے اصل میں وہ پیدائش ان کی ہے تقریباً چار سو بائیس ہچڑی کی پیدائش ہے صحیح ٹھیک ہے اور میں نے آپ کو ابو طلحہ بزدوی کا جو سن وفات بتایا تھا وہ بتایا تھا تین سو انتیس جو بھی ہم نے دیکھا تھا اب تین سو انتیس اور ابن معقولہ کی پیدائش ہے چار سو بائیس تو یہ تقریباً بن رہا ہے نائنٹی تھری تقریباً نائنٹی تھری یہ نائنٹی ایئرس کا فرق آ رہا ہے تو ظاہر آپ کو معلوم ہے کہ ابن معقولہ نے ان کو اگر سکا کہا بھی ہے تو وہ سکا ہونا اتنا قابل اعتماد نہیں ہو سکتا کیونکہ کافی فرق ہے دونوں کے درمیان میں آہا, بالکل. تو اتنے طویل عرصہ ان کی وفات اور پیدائش میں ہی نوے سال کا فرق ہے تو ظاہر ہے وہ بڑے بھی ہوئے ہوں گے بیس پچیس سال تیس سال کے بعد کام شروع کیا ہوگا وہ بھی لگا لیں تو ہنڈریڈ ایئر سے بھی زیادہ ایک صدی گزر جاتی ہے اس کے بعد کوئی شخص کسی کو سکھا کہے تو وہ قابل اعتماد نہیں ہوتا آہ, صحیح. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنے معقولہ نے اگر ان کو سکھا کہا بھی ہے تو وہ قابل قبول نہیں ہوگا کیونکہ حدیث کے اندر اصول حدیث کے اندر یہ ایک حصول حدیث کے اندر کیا بلکہ عام طور پہ بھی آپ زندگی کے معاملات میں لے لیجیے سو سال کے اندر کون کسی کو صحیح اور غلط کہہ سکتا ہے میں اپنے پردادا کو یہ اتنی کہہ سکتا کہ وہ صحیح تھے ضعیف ہے مجھے کیا معلوم کیسے دے, کیسے نہیں تھے تو اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے اچھا ایک تو یہ ہو گیا کہ یہ جو ابو طلحہ ہے اس اعتبار سے تو یہ ہو گیا ضعیف ٹھیک ہے اچھا اس کے بعد میں نے ایک اور کتاب دیکھی تھی اتقید اس کا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اسی اس کے بارے میں ابو طلحہ کے بارے میں ایک اور تحقیق میں نے چیک کی تھی یہ ہے اتقید کتاب ہے اور اس میں انہوں نے نقل کیا ہے وہ قول مستق جعفر بن محمد فی تاریخ نصفی تاریخ نصف کا تا ذکر پہلے بھی ہم نے حماد بن شاکر کے بارے میں ماکل ابراہیم بن ماکل کے بارے میں تاریخ نصف میں لکھا ہوا تھا وہیں سے میں نے بھی دوبارہ دیکھا تھا منصور بن محمد بن علی وہی نام بزدوی دیقان بزدہ علاقے کا نام لکھا ہوا ہے آخر وہی الفاظ دیکھ لیں من روا ان محمد بن اسماعیل الجامع یہ آخری شخص ہیں جنہوں نے محمد بن اسماعیل سے الجامع روایت کی ہے وروا ان عبید اللہ بن عمر یہ سارے لکھا ہوا ہے اس کے بعد لکھا انہوں نے وَيُدَعِفُونَ حِينَ سَمِعَا اور اس کے بعد درمیان میں بریکٹ میں یہ لکھا ہوا ہے روایت وہ من جہتی صغری ہی یعنی کہ ان کے روایت ان کی کم عمری کی وجہ سے لوگ ان کی روایت کو ان کے سما کو ضعیف قرار دیتے تھے ٹھیک <تصفح> ہے کون لوگ جب یہ بدہ ایفونہ آتا ہے اس طریقے سے اس کا مطلب ہوتا ہے جو روایات پر کام کرنے والے ہیں محدثین ہو گئے اصولی ہو گئے جو اصول پر کام کر رہے ہیں اس سے مراد وہ لوگ ہوتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی روایت کو ان کی کم عمری میں سما کی وجہ سے ضعیف قرار دیا تھا کہ ان کی عمر کم تھی ولونا اور وہ لوگ یہ بھی کہتے تھے وجدو سما بختی جعفر بن محمد مولا امیر وہ کہتے ہیں کہ ان کا جو سما ہے وہ کس ذریعے سے ملا ہے جعفر بن محمد کے ذریعے سے ان کا سما حاصل ہوا ہے جعفر بن محمد ٹھیک ہے ابھی جعفر بن محمد یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں ہمیں کچھ بھی معلوم نہیں ہے ठीक. تو یہ سما بھی ضعیف ہو گیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابو طلحہ بزدوی ایک تو خود مجھول ہے پھر اس سے جو سما ملا ہے جعفر بن محمد کا وہ سما بھی ضعیف ہے اور ابو طلحہ بزدوی کی سند سے صحیح بخاری کا کوئی وجود نہیں ہے موجود ہی نہیں ہے ہمارے سامنے نہ کوئی سند ملتی ہے نہ کوئی حدیث ملتی ہے میں نے بہت تلاش کی کہ ابو طلحہ بزدوی کی سند سے کوئی حدیث مل جائے جیسے ہمار بن شاکری مجھے مل گئی تھی لیکن یہ والی سے مجھے کوئی حدیث نہیں ملی اس کا مطلب یہ کہ یعنی کہ اس کا نام ہو نہ ہو یہ ایک فخر اضافہ تو ہو سکتا ہے روایات کے اندر لیکن اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے مطلب یہ کہ اس کی حدیث پر بحث بھی کی جائے تو کس بنیاد پر کی جائے موجود ہی نہیں کتاب تو یہ اس کا حال ہے محمد بن طلحہ ابو طلحہ بزدوی کا کہ نہ تو یہ راوی سقہ ہے اور نہ ہی اس کی کوئی کتاب موجود ہے لہٰذا یہ بھی ناقابل اعتماد ہے صنت جو بیان کی ہے فتل باری میں تو یہ تو ہمارے ہو گئے تین راوی جو بخاری کے بیان کیے جاتے ہیں اچھا اب اس کے بعد کی بھی میں نے جو فت الباری کے اندر لکھا ہوا تھا وہ میں دوبارہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں ایک اور صنعت بھی ہے آ... اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں صحیح اچھا دیکھیں وقد عاش بعدهم ممن سمع من بخاري انہوں نے نقل کیا القاضی حسین بن اسماعیل محاملی ببغداد بغداد کے ہیں ولکن لم يكن عنده الجامع الصحيح یعنی ان کے پاس جامع صحیح نہیں تھی وا انما سمع منهم مجالس انہوں نے کچھ مجالس اٹینڈ کی تھی خالی ٹھیک ہے کچھ مجالس اٹینڈ کی تھی پھر انہوں نے پورا لکھا ان کا بغداد میں آنا کب ہوا کب نہیں ہوا آخر میں جب وہ بغداد آئے تھے جب کچھ روایات جب کچھ املا کروایا تھا انہوں نے وَقَد غلط من روا من طریق محاملی مذکور غلطن فاہشن یعنی کہ جس نے محاملی کے طریق سے محاملی کی صنعت سے صحیح کو نقل کیا ہے اس نے فاہش غلطی کا ارتکاب کیا ہے یہ بخاری یہ فضل بالک میں اپنی حضر خود ہی بیان کر رہے ہیں صحیح. کہ جس نے بھی محاملی کی سنت سے بخاری کو نقل کیا اس نے بہت بڑی غلطی کا ارت... ارتکاب کیا ہے صحیح. تو آپ کے سامنے ہے کہ یہ خود ہی غلط ہو گیا اس روایت کا معاملہ اچھا اسی کو میں نے پھر ابن حجر کی ایک اور کتاب میں دیکھا تھا لسان المیزان کے اندر وہ بھی میں نے نکالی ہوئی ہے وہ بھی میں شیئر کرواتا ہوں ابھی لسان المیزان میں دوبارہ سے کا تذکرہ آیا تھا یہ اس کا ویسے تو نسخے کے اعتبار سے ففٹی ون پیج اور پانچویں جلد ہے لیکن جو یہ پبلش ہوئی کتاب اس کے اعتبار سے یہ جل کی اندر میرے پاس ہے اور اس میں انہوں نے کس کے ترجمے نقل کیا ہے محمد بن احمد بلنسی کے ترجمے کی اندر لسان میں ابن حجن نے کلام کیا کہتے ہیں ابو جعفر بن زبیر ریتو بختی ہی اسناد صحیح ان انفی سلف ان ابن بطر ان ابن بیی ان محاملی یعنی محاملی کی ایک سنعت یہاں انہوں نے بیان کی ہے لسانی نظام میں صحیح. اور انہوں نے کہا کہ میں نے خط دیکھا تھا اس کا یہ محاملی کے سنعت سے سلفی کے پاس اس صنعت سے صرف ایک ہی حدیث تھی پھر اس کے بعد لکھا ہے کلتو یعنی کہ ابن حجر کہہ رہے ہیں میں کہتا ہوں بہاد بَعْدُ الْمُتَأَخَّرِينَ بحادت ترکیب وہ حد بعد میں آنے والوں نے اس ترکیب سے دھوکا کھانے کے بعد اس حدیث کو بیان کرنا شروع کر دی حدیث یعنی کہ اس ترکیب کو بیان کرنا شروع کر دیا یہ ترکیب یہاں پر محاملی کی سند سے ہے یعنی کہ وہ دونوں طریقے سے پہلی چیز تو وہ بیان کر رہے ہیں کہ یہ ہے ہی غلط یہ جو کیا کہتے ہیں محاملی کی سند ہے یہ ہے ہی غلط جیسے میں نے آپ کے سامنے فتح باری سے بیان کیا دوسرا انہوں نے لسان میزان میں یہ بھی کہا کہ جو بھی اس کی صنعت کو بیان کر رہا ہے بعد میں آنے والا اس کو غلطی ہوئی ہے یہ صرف ایک حدیث تھی جو بیان کی گئی اور بعد میں آنے والے اس سے دھوکے میں آ گئے تو اس سے دیکھ لیجیے آپ دونوں باتوں سے بات سامنے آ گئی ہوگی کہ محاملی جو ہے یہ بھی اس کی صنعت بھی باطل ہے یعنی کہ ابھی چار اسناد دیکھ لیں ابراہیم بن ماکل والی نصفی والی وہ بھی ضعیف تھی حماد بن شاکر یہ بھی ناقابل اعتماد ہے اور ساتھ میں میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے ابو طلحہ بزدوی تو ابو طلحہ بزدوی کا حال دیکھ لیا کہ وہ خود ہی مجہول ہے ابن معقولہ نے اس کو سیکھا کہا تو ان کے درمیان میں سو سال سے زیادہ کا پیریڈ آ رہا ہے اور کوئی اس کتاب موجود ہی نہیں ہے جس میں سند ہو اس کی ابو طلحہ بزدوی کی اور چوتھا کون سا ہے مہاملی تو محاملی کا حال آپ نے دیکھ لی ہے کہ ابن حجر نے خود ہی کہا کہ جو بھی اس سے روایت کرتا ہے وہ غلطی کا اتقاب کرتا ہے غلطی بھی بدترین غلطی کا کیونکہ ایک حدیث مروی بیان کی جاتی ہے اور بعض والے بعض والے کہتے ہیں کہ اس حدیث سے پوری کتاب موجود ہے تو یہ دھوکہ ہوا ہے ایسی کوئی کتاب بخاری کے موجود ہی نہیں ہے اور نہ ہی مہاملی سے کوئی روایت موجود ہے میں نے چیک کیا تھا مجھے کوئی روایت نہیں ملی بخاری میں جو مہاملی سے ہو تو हुँ. یہ ہے چار روایات چار اسناد کا حال آخری ہمارا جو فیبری ہے پھر اس کو ایک الگ سے سیشن کے اندر ڈسکس کر لیتے ہیں میں خیال سے ہاں صحیح ہے تو یہ جو ابراہیم ابراہیم بن معقل اور حماد بن شاکر ابو طلحہ ابو ابو عبداللہ ان ان سب سے کوئی روایت نہیں ہے جو آج کا نسخہ ہے بخاری کا بس بہاری کا جو نسخہ ہمارے پاس ہے فیبری رہ گیا ہاں ایک روایت اس میں لیے باز بشاکر سے ایک روایت ہاں وہ بھی فتح الباری کے اندر صحیح اور اب اس کے بعد جتنی ہمارے پاس جو پبلش کتاب ہے نا بخاری ابھی جو موجود ہے یہ ہے صرف فروری کی سانس سے پوری کی پوری بخاری اور فروری پہ جب ہم بات کریں گے پھر دیکھیں گے کہ یہ بخاری کہاں سے آئی ان کے پاس کیسے ملی اور کیسے پبلش ہوئی ہے ہمارے سامنے آئی ہے ونہ فروری کے علاوہ کوئی بھی کتاب کسی اور راوی سے موجود نہیں ہے جو بھی موجود ہے اس کو کوئی نہ کوئی کلام ہے جیسے وہ حماد بن شاکر کی روایت اس پہ کلام موجود ہے وہ ہم نے ڈسکس کیا تھا صحیح یہ ہے حال اس کا بخاری کا صحیح ہے اور اور شفہی طریقے سے لائک like, وربل طور پہ کوئی کوئی اسناد نہیں ہے جو لکھی نہ گئی ہو کہ بولتے ہیں کہ ان کے پاس ہزاروں uh, طلاب تھے صحیح بہار کے پاس حالات تھے ان میں سے ہی تو یہ ہم نے انتخاب کیا ہے فتل باری نے جو بیان کیا ہے ان ہزاروں میں سے بس چار یا پانچ لوگوں کے نام لیا انہوں نے صحیح ہے ٹھیک ہے اور جن کی اسناد پر بات کی جا سکے ورنہ تو یہ جس طرح بتایا جا رہا ہے ہزاروں تو اللہ تو یہ تو متواتر ہونی چاہیے تھی روایت ہاں بولتا ہے نوے ہزار کچھ اس طرح تھے ہاں نوے ہزار اور متواتر پر تو معاملہ ایسا ہے تلت بھائی کہ متواتر پر تو صنعت کی بحث ہی نہیں ہوتی یہ تو خود کہتے ہیں کہ تواتر وہ ہوتا ہے جس پر صنعت کی بحث نہیں ہوتی ہے تو بحث ہی نہیں ہونی چاہیے تھی پیش کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہونی چاہیے تھی پھر اس پر کلام فتل الباری کے اندر خود کتنا آپ بھی آپ نے دیکھا مہامری پہ اور بزدوی پہ ابن حضر نے خود کلام کیا ہوا ہے تو بحث ہی نہیں ہونی چاہیے تواتر اگر متواتر تھی تو ٹھیک صحیح ہے چلیں تو انشاءاللہ نیکس ٹائم بات کریں گے جو فربری کا ذکر آیا ان چار سنات کے علاوہ فتح الباری یہ تھا نا میں آپ کو دکھاتا ہوں پہلے نمبر پہ فروری کا ہی ذکر کیا ہے ایک منٹ ہی پھر ہاں میں دکھاتا ہوں کو یہ پانچ ہے نا یہاں تو پانچ ہم نے اصل میں فرسٹ والا کو چھوڑ دیا تھا یہ دیکھیں نمبر ون پہ انہوں نے فروری کا ہی ذکر کیا ہے ہم نے فرسٹ کو چھوڑ کر پہلے آخری کے چار کیے ہیں پہلے اس کو ہم لے کے چلے ہیں کیونکہ پوری بخاری اس پر بیس کرتی ہے تو ہم پھر اس کو الگ سے میں نے کہا تھا کہ الگ سے اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر اس پہ بات کریں گے ہاں نیکسٹ سیشن میں۔ ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ تھا بھائی۔ فور ورڈ ٹو دی نیکسٹ سیشن انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔